صلوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره والسبيل إلى جنونه وسببا لزيادة إحسانه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد أسر ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب لواء الحمد والمقام المحمود مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. الطيبين الطاهرين الصادقين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. دائمت على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج. تشيع کے خون میں یہ آیت شامل ہے کہ یہ وہ بدیہی دروازہ ہے، یہ آیت جو فضائل آل محمد تک ہمیں پہنچاتا ہے، اور اس کی اہمیت ایسے کہ معصومین نے خود ہر مشکل مقام پر جہاں انکار فضائل کیا گیا اس آیت کو پیش کیا. امیر المومنین نے علیہ السلام نے اس آیت کو اپنے احتجاج کے دوران دربار سقیفہ میں پیش کیا، یعنی میں صرف چند دو تین مناظر آپ کے سامنے رہا ہوں. سید سجاد علیہ السلام نے اپنی معرفت کروانے کے لیے شام کے بازار میں اس آیت کو پڑھا اور کہا کہ وہ اہل البیت ہم ہی. امام رضا علیہ السلام نے مامون کے دربار میں اس آیت کو کوٹ فرمایا اور اپنے استفاق پر، اپنے مصطفیٰ ہونے پر جو قرآن سے دلائل دی، ان میں یہ آیت سر فہرست تھی. اور باقی کوئی ایسا محل نہیں اور کسی معصوم کی زندگی میں یہ کہنا ناممکن ہے کہ آپ نے اپنے تعارف میں اس آیت کو نہ پڑھا ہو. اس لیے یہ آیت زیور ہے محمد و آل محمد کی معرفت و عصمت کی پہچان کے لیے. اور ترجمہ حدیث کسی پڑھنے والے پورے پس منظر کے ساتھ جانتے ہیں کہ کن حالات میں، کس سیاق و سباق میں آیت نازل ہوئی، اور حدیث کسی وہی اسی آیت کا مضمون ہے، بے شک سیاق و سباق. اور پھر اللہ نے کس طرح ملائکہ پر اپنی عزت اور جلال کی قسم اٹھا کے اس بات کو حجت بنایا اور بتایا کہ یہ ہیں وہ پیغمبر نے فرش پہ بتایا، اللہم ہاؤلاء اہل بیتی، یہ ہیں میرے اہل بیت. اور جب پیغمبر نے
پانچ کو باقی گھر والوں سے چادر میں الگ کر کے مخصوص کر کے دکھا دیا، تب آیت نازل پر محمد والے محمد بلند تر صلوات جو ہر وقت جن پر آیتیں نازل ہوتی ہیں اپنے گھر میں بیٹھے تھے گھر میں آیت آ جاتی، تو مہمہ یہ تھا کہ گھر میں آیت آتی تو جو اللہ اور رسول کی پالیسی ہے اس کے خلاف ایک دلیل مل جاتی لوگوں کو، اب بھی لوگ جھوٹ بول رہے ہیں لیکن پھر دلیل کے ساتھ کہتے کیا ہے کہ یہ سارے گھر والے موجود تھے اور اس کیفیت میں یہ آیت اتری، تو گھر کے اندر ایک چادر کا گھر بنایا اور اس گھر میں جو تھے اس چادر والے گھر میں جو تھے، اور چادر بھی فاطمہ زہرا کی چادر تھی، جو اس چادر میں آ گیا کہا لما ہاؤلاء اہل بیتی یہ ہیں میرے اہل بیت، اور پھر اللہ نے مخصوص انہیں کے لیے یہ آیت نازل فرمائی، انما کو حصر کہتے ہیں، حصر کہتے ہیں باؤنڈری کو جو دوسروں سے الگ کرے، اسے حصر کہتے ہیں، تو جو دوسروں سے کسی کو الگ کر دے اسے حصر کہتے ہیں، حصار اسی سے لفظ ہے، تو کلمہ حصر ہے، تو کیا حسن ہے کہ زمین پہ پیغمبر نے چادر سے حصر بنایا، اللہ نے انما سے حصر بنایا، کوئی اور اس میں داخل ہو تو وہ خیانت ہوگی، وہ حق نہیں ہوگا، وہی رہیں گے اس آیت میں جو انما کے حصر میں ہیں یا پیغمبر کی چادر کے حصر میں، انما یرید اللہ، اللہ کا ارادہ ہے، اللہ کی صفات میں سے معروف ترین صفت کے وہ مرید ہے، ارادے والا ہے، کون ہے جس کی یہ طاقت ہے کہ اللہ کے ارادوں کی ایج مقرر کر سکے، کب سے ہے اور کب تک ہے، جب تک وہ ہے وہ صاحب ارادہ ہے، اور اس نے یہاں کوئی صیغہ کوئی زمانہ مقرر نہیں کیا، انما یرید اللہ، اللہ کا تو بس ارادہ ہے، کون ہے جو کہے کہ تھا یا بنا یا بنے گا، کسی کی طاقت و مجال نہیں، وہ صاحب ارادہ مرید ہے، اس نے جو مرید ہے وہ کہہ رہا ہے میرا ارادہ ہے، کئی ارادے بغیر لفظ ارادہ کے ظاہر کیے، مگر یہاں مرید نے لفظ ارادہ کا وجود ضروری سمجھا کہ اسے میرے ارادہ سے کوئی الگ نہ سمجھے، یہ ارادہ ہے اور مسلسل ہے اور دائمی ہے، ابدی ہے، ازلی ہے، ابدی ہے، یرید اللہ کہ اللہ کا ارادہ یہ ہے، اور تمہیں ایسا طاہر رکھے جیسا طاہر رکھنے کا حق ہے، یہ بھی نہیں کہا کہ صرف طاہر رکھے، جس کی جتنی طاقت وہ اتنا حق ادا کرتا ہے، اور اس نے کہا کہ اس کا ارادہ کہ وہ رجس کو دور رکھے، طہارت کے اعلان سے پہلے رجس کو دور رکھنے کا اعلان فرمایا، اب کسی کو تولا و تبرع سمجھ نہیں آتے تو آیت تطہیر میں بھی مل جائے، پہلے کچھ کو دور کیا پھر تطہیر کے اعلان کے ساتھ تبلا کا اعلان کیا، جو رجس ہیں پہلے انہیں دور کر رہا ہوں، جس طرح بسم اللہ سے پہلے اعوذ باللہ کہہ کے شیطان کو دور کیا، اسی طرح رجس کو ان سے دور کیا، اس ارادے کا جزو ثانی ہے کہ انہیں ایسا پاک رکھے، سبحان اللہ، کہ جیسا پاک رکھنے کا حق ہے، یعنی کور یہی ہے کہ یہ پاک ہیں، کوٹ یہ ہے کہ رجس کو دور رکھے، کور یہی ہے، کور آئیڈیا یہی ہے کہ یہ طاہر ہیں، مگر طاہر رکھنے کا دستور بتا رہا ہے کہ طاہر رکھنے کا
دستور یہ ہے کہ جہاں جہاں رجس ہے جو رجس ہے وہ ان سے دور رہے گا، جو رجس ہے وہ ان سے دور رہے گا۔ اب مل کر پوری دنیا پہ کوشش کر رہی ہے یا پوری دنیا کوشش کر رہے کہ کسی کو قریب لائے، اگر اللہ کا ارادہ ہے وہ رجس طے ہو چکا ہے، اللہ کا ارادہ اس کو طے کر چکا ہے کہ یہ رجس ہے تو کبھی ان کے قریب آ نہیں۔ اور حضور ایام فاطمیہ سلام اللہ علیہ بی بی کے لیے یہ سنت معصومین کی بھی ہے، لیکن ایک مدت سے الحمدللہ مکتب تشیع میں اسے بڑی اہمیت کے ساتھ ان ایام کو منایا جا رہا ہے، اور ہمارے یہاں الحمدللہ دو مجالس ہیں اس شہر میں، لیکن کوشش کیا کیجئے کہ کم سے کم بی بی کی بارگاہ میں خمسہ ہو، کیونکہ یہ معمولی ایام نہیں ہے۔ اب ان کو ایام فاطمیہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انہیں ایام عزائے عاشورہ کے برابر وزن دیجیے۔ بے شک ہم رمضان منا رہے ہیں، ہم ایام عاشورہ منا رہے ہیں، بی بی کا ذکر اتنا محدود نہیں ہے۔ اب لوگ کہیں گے کہ ہمیں تو آج توقع تھی کہ بی بی کا بطور ماں کیا کردار ہے اس پر روشنی ڈالی جائے، ماں کو ہی آرزو ہونی چاہیے بچوں کو کہ بچوں کی تربیت کے حوالے سے، ایک بہترین اہلیہ کے حوالے سے، مگر ایک مجلس میں یہ تمام موضوعات طے کرنا ممکن ہی نہیں ہوتا۔ جب ایک عشرا یا ایک خمسہ بی بی کے لیے ہوگا تو مقررین یا ایک مقرر جو بھی یہاں مجالس پڑھے وہ طے کرے گا کہ آج موضوع کے اس حصہ کو، کردار کے اس حصہ کو بیان کرنا ہے اور آج کردار کے اس حصہ کو بیان کرنا ہے۔ ایک مجلس میں یا ایک دو مجالس میں صرف اتنی ہی گنجائش ہے کہ بی بی کے اپنے الہی مقام کا تعارف کروایا جائے۔ پر تو یہ چھپا یا ڈھکا تو کسی سے نہیں کہ بی بی ماں کیسی تھی، کیا کسی کو نہیں معلوم بی بی بیٹی کیسی تھی، بی بی زوجہ کیسی تھی، یہ سارے محاسن بی بی کے 18 سال کی زندگی میں ہر صدی کے انسان کے لیے سبق فراہم کر دی، قاعدے کلیے سمجھا دیے بی بی، صرف 18 سال کی زندگی اور کائنات کی وسعتوں پر محیط سیرت، یہ مقام ہے سید۔ اور میں عرض کرتا ہوں کہ بعض لوگ، اب کہا جاتا ہے کہ سیدہ کا ذکر سب کرتے ہیں، تو میں کل ایک چیز میں نے کل کہیں شیئر کی، میں آج عرض کر دوں کہ وہ امریکہ کی ریاست میں ایک شخص جو تھے وہ اسلام انہوں نے قبول کیا، امریکن تھے، تو وہ ایک سینٹر میں ماہ اضا کے دوران ہمارے ایک محترم عالم دین سے ان کی ملاقات ہوئی اور وہی اس کے ناقل ہیں کہ وہ کہنے لگے کہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ شیعہ کیسے ہوئے، خزاداری کر لینا، انہوں نے کہا کہ میں بنیادی طور پہ شیعہ نہیں ہوا تھا، میں عام المسلمین کی آتوں، سعودی مسلمانوں کی آتوں اسلام لایا تھا، تو کہتے ہیں چونکہ میں اسلام لایا تو میں نے کچھ نہ کچھ، چونکہ اس کا مزاج ایسا تھا اور یہ قوم مطالعہ کرنے کا ذوق و شوق بھی رکھتی کہ میں مطالعہ بھی کرتا رہتا تھا، تو میں نے ایک دن مسجد میں دوران نماز جمعہ اس کے بعد سوال کیا، ایک علماء کی صف تھی ان سے عرض کیا کہ ماشاءاللہ آپ، کیونکہ بیان ہو رہا تھا وہاں ذکر امہات المومنین کا ذکر بہت کروفر سے بیان ہو رہا تھا اور اکثر ہوتا تھا ان کے وہ فضائل کے جو چاہے تو انہیں رسالت ہو جائے، مگر وہ فضائل کچھ ایسے فضائل بھی تھے جو بنائے گئے، اللہ کہیں فضیلت دے تو اس میں یہ عیب نہیں ہوتا، جہاں کوئی مورخ کوئی فضیلت دینا چاہے تو اسے یہ معلوم نہیں رہتا کہ یہاں تو فضیلت ہوگی اور وہاں توہین ہوگی۔ تو خیر اس قسم کے کہ اللہ نے تو دیے ہی نہیں تھے فضائل، تو جنہوں نے دیے تھے اس قسم کے فضائل بیان کیے جا رہے ہیں۔ میں ساری امات المومنین کا ذکر نہیں کر رہا، لیکن اور نہ ہی مشخص کسی کی طرف اشارہ ہے، لیکن کچھ شخصیات جن کو بہت محبوب سمجھتا ہے وہ طبقہ، وہ آپ سمجھتے ہیں مجھے بیان کرنے کی ضرورت نہیں، تو انہی کا ذکر ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی خیال آیا ان کو
میں نے کہا کہ آپ نے جب بھی میں آیا ہوں تو آپ نے مثالیں دی ہیں رسول کی بیویوں کی زندگی سے، کردار کی اور فضائل کی اور عظمتوں کی، جبکہ میں نے پڑھا ہے کہ رسول کو اپنی بیٹی سے بہت محبت تھی اور انہیں آپ نے حضرت الرسول کہا تھا، ان کا بھی بڑا مقام ہے، آپ نے کبھی ان کی نہ کوئی مثال دی نہ ان کی سیرت کو بیان کیا۔ تو کہہ رہے کہ ایک مولانا ماتو پکے بولے کہ کہیں تم کسی شیعہ سے تو نہیں مل کے آئے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے حلفن قسمن پہلی بار یہ لفظ سنا تھا، میں نے کہا وہ کیا ہوتا ہے؟ تو کسی نے کہا کہ وہ ایک طبقہ ہے اور وہ تسلسل سے جناب فاطمہ کے فضائل بہت کثرت سے بیان کرتے ہیں، اس لیے انہیں شک ہو گیا۔ کہتے ہیں بس وہ وہاں سے دھن لگی تھی، یہ کون لوگ ہیں کہ جو جن سے اگر میں نے فاطمہ شناسی حاصل کرنی ہے تو مجھے ان سے ملنا پڑے گا۔ کہتے ہیں وہیں سے مجھے تحریک ہوئی، میں نے شہر میں تلاش کیا اور میں شیعہ لوگوں تک پہنچا اور پھر علماء تک پہنچا، اور وہ کہتے ہیں کہ نتیجہ یہ نکلا اگر وہ مولوی تانا میں لفظ شیعہ مجھے نہ سناتا تو میں آج مکتب آل محمد میں داخل نہ ہو چکا ہوتا۔ اس نے تانا میں کہا مگر اس کے لیے دروازہ کھل گیا۔ مگر یاد رکھیے وہ اسلام اس قسم کے اسلام میں تو تھا جو غیر اہل بیت کا اسلام ہے، یہ اسلام حقیقی میں وہ کیسے آیا؟ بھائی ایک تھوڑی سی امنگ اٹھی اس کے قلب میں، خیال گیا، چاہت پیدا ہوئی جناب حضرت زہرا کی، اور جیسے ہی، اور یہ قانون ہے کہ احترام زہرا دل میں آتے ہی اللہ نجات کے دروازے کھولنے، جیسے حر نے وہاں کہا اور حسین نے اسے آزمانے کے لیے کہا تھا، کیونکہ عرب میں ماں کے لیے تانا دیا جائے تو جواب میں ماں ہی کا تانا دیا جاتا ہے، مولا اس کا معیار دیکھنا چاہتے تھے، اور نے کہا تیری ماں تیرے سوک میں بیٹھے۔ حور نے وہیں اظہار کیا، آقا روایت کے مطابق، دستور کے مطابق تو میں جواب میں ویسا ہی کچھ کہتا، لیکن میں اس کے لیے کیسے کوئی ایسا جملہ کہہ سکتا ہوں کہ جس پر میں درود پڑھا سکتا ہوں؟ بس یہی وہ جملہ تھا جناب حر کا کہ امامت و ولایت اور توحید و رسالت نے اس پر ہدایت اور نجات کے دروازے کھول دیے، اور وہی ایک روشنی کی کرن، معرفت فاطمہ کی ایک کرن اسے آفتاب نجات تک لے آئی، آفتاب ہدایت تک۔ حر علیہ کل تک جو کچھ تھے آج علیہ السلام ہو گئے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیچھے چھوڑا ہے علیہ السلام۔ صلوات علیہ، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ ایام فاطمیہ اس لیے ضروری ہے کہ سارا سال ہم لوگ شیعہ رہتے ہیں، لیکن اگر ایام فاطمیہ میں ہم پانچ دن معرفت سیدہ پہ صرف نہیں کریں گے تو ہمارا شیعہ رہنا بھی ہمارے کسی کام کا نہیں، اس لیے کہ معرفت سیدہ کی مجلس میں جو رینیول ہوگی آپ کے ایمان کی اور عقیدے کی، وہ کسی اور تذکرہ میں نہیں ہے۔ فاطمہ ہے تو معرفت علی کا ثواب ہے، فاطمہ ہے تو معرفت حسین کا ثواب ہے، معرفت حسن کا ثواب ہے، حتیٰ معرفت رسول بھی اسی کی قبول ہے جو معرفت فاطمہ رکھتا ہے، اس لیے کہ محور اللہ نے فاطمہ کو بنایا ہے، ہم فاطمہ تو ابوہا وبعدہا وقلوبہا، محور جناب سیدہ، محور عصمت و فضائل کون ہے؟ جناب سیدہ۔ اور حضور ہم پر اکثر ایام فاطمیہ منائے اور کچھ لوگوں کے لیے ہمارے ہی مکتب فکر میں بڑی مشکل کے دن ہوتے ہیں، اور وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ کسی قاتل کا ذکر نہ آئے، کسی ایسے ویسے کا ذکر نہ آئے، اس لیے کہ وہ مقدسات میں ہیں، دوسرے مسائل میں یہ بیان ہوتا ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتی کہ پھر آپ ایام فاطمیہ میں داخل ہی نہ ہوں، پھر ایک طبقہ بنائیے کہ ہم ایام فاطمیہ نہیں مناتے۔ اگر آپ مناتے ہیں تو پھر آپ بی بی کی مظلومیت کو چھوڑ دیں گے تو آپ بتائیں گے کیا؟ بی بی کے لیے اہم ترین یہ ہے، میں نے کوٹ کیا تھا، درود پڑھیے محمد و آل محمد۔ راج اسلام میں جو اس وقت بزرگ ترین فقیہ اور انتہائی روحانی شخصیت، صرف فقہی شخصیت نہیں،
صاحب نگاہ شخصیت، اور ان کی مثالیں گاہے بگاہے عرض ہوئی ہیں کہ جو ماضی کو حال میں بدل کے دیکھنے والی شخصیت، یعنی اللہ نے ان کو وہ روحانی قوت بھی دی اور ویسے نہیں کما لی، وہ تقویٰ کی منزلیں، وہ قرب الٰہی کی منزلیں جس شخصیت کے پاس ہیں، آیت اللہ العظمیٰ آقائے حسین رحیل راسا، اللہ ان کو طول عمر نعمت ہے اس دور میں، اور وہ ببانگ دوہل فرما رہے ہیں، جہاں سے فتوے اٹھ رہے ہیں کہ نہیں ذکر نہیں کیجیے، وہ وہیں پڑھ رہے ہیں مظلومیت سیدہ. آپ جائیے ان کے ویب سائٹ پہ، ان کے روزانہ کے خطابات سنیے، تو محسوس ہوگا کہ کس فصاحت و بلاغت اور کس وضاحت سے وہ بی بی کے مسائل بیان کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کا ایک مستقل قول ہے نیام میں، جو سال آئے گزشتہ میں انہوں نے دیا اور اس کو دہراتے بھی رہتے، کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ قبر کی پہلی رات امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی یاوری کے لیے آپ کے سرحانے آئیں، وہ کہہ رہے ہیں، تو پھر امیر المومنین کی زوجہ کے مصائب و تکالیف کے بیان میں ہمیں کوتاہی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جناب سیدہ کی مصیبت پہچانے بغیر کربلا کو بھی نہیں رویا جا سکتا. بے شک فاطمہ کا بیٹا کہیں تب رونا آتا ہے، مطلب دنیا میں کتنے لوگ قتل ہوئے ہیں، ہسٹری اٹھائیے انسانوں کی، بربریت کے تو واقعات بھرے پڑے ہیں، لیکن یہ بربریت جو ہوئی اور یہ جو مصیبت آئی کربلا والی، یہ امر کیوں ہو گئی؟ یہ قیامت تک قلوب میں انقلاب کیوں پیدا کرے؟ اس لیے کہ حسین کون تھا؟ فاطمہ زہرا کا بیٹا تھا. وہ نسبت فاطمیہ جو ہے وہ معرفت حسین کرواتی ہے. جناب سیدہ کا ذکر اس لیے ضروری ہے، اور بی بی کی مصیبت پہ رونا ہماری اولین ذمہ داری. اگر ہم یہاں رو رہے ہیں تو کربلا کے آنسو بھی انشاءاللہ لائق حاضر ہو جائیں گے، لیکن جس کو بی بی کا درد نہیں ہے وہ لاکھ ماتم حسین کر لے، حسین سے جزا نہیں ملنے والی، کیونکہ حسین جس کے لیے روتے ہیں وہ فاطمہ. شام غریبہ کا ماحول، خیمے میں آگ لگی ہوئی، راوی نے کیا بتایا؟ ایک بچہ ہے 4 سال کا، امام محمد باقر، اور وہ جناب زینب کے ساتھ اس خیمے میں ہے کہ بابا کو جگا رہا ہے، بابا اٹھیے، خیموں میں آگ لگ گئی. اور میں نے روایت سنی بھی ہے اور پڑھی بھی ہے کہ اس وقت شانہ ہلا کے جب آگ سے اپنے بابا کو نکال لیا ہے، تو اس دن سے 4 سال کی عمر سے جب تک بابا سید الساجدین زندہ رہے، امام باقر ایک فرزند کی حیثیت میں پہلو میں بیٹھ کے یہ نہیں کہتے تھے کہ بابا وہ کب آئے گا کہ جو شام غریبہ کا بدلہ لے گا، وہ ایک بات ایسی الجھ گئی، ایسی اٹک گئی ذہن میں، فکر میں، کہ اس آگ سے وہ آگ یاد آئی اور بار بار زندگی میں سوال کیا کہ بابا ہمارا وہ بیٹا کب آئے گا جو دادی فاطمہ کے گھر کو آگ لگنے کا انتقام لے گا. یہ حالت ہے کربلا میں، جن پر مصائب آ رہے ہیں وہ اپنی مصیبت کو نہیں رو رہے، وہ مصیبت فاطمہ کو رو رہے ہیں. اگر یہ مصیبت نہ ہوتی، یہ دروازہ نہ جلتا، تو کربلا میں خیمے نہ جلتے، یہاں محسن شہید نہ کیے جاتے، تو علی اصغر شہید نہ ہوتے، یہ شعبے ابھی طالب میں یہ گرانہ پیاسا نہ رکھا جاتا، تو کربلا میں بھوک اور پیاس کے امتحان نہ آتا. تو حضور یہ سارے ریلیٹڈ ہیں، یہ جیسے ام فاطمہ کے بعد ہے ابوہا وبالوہا وبنیہا حسن حسین، اسی طرح مصیبت فاطمہ کے بعد ہے مصیبت علی، مصیبت رسول، مصیبت حسن حسین علیہ السلام. یہ ایک تمہیدی گفتگو ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ قریب آئیں. بی بی کے ایام کو ایک مجلس میں قریب آنا مشکل ہوتا ہے، اپنے اوپر وارد کریں، گھروں میں جائیں تو محسوس کریں بی بی زخمی ہے، اور ہمارے اعمال آج گھر میں کیا ہونے چاہیے، ہمارا ایک دوسرے سے کلام کرنے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے، گھر میں میڈیا ہے تو کس قسم کا میڈیا استعمال ہونا چاہیے کہ سیدہ کونین زخمی ہیں، حسنین رو رہے ہیں. تو
حضور جو اس عقیدہ میں، اس حاضری میں، اس حضوری میں رہنے کا عادی ہے، وہی یہ سمجھے کہ اس کا ایک ایک لمحہ معصومین کی نگاہ سے فیض پا رہا، اور یقیناً اس کو اسی کو اجر ملے گا۔ یہ ٹریڈیشنل مجلس میں غمگین ہے، گھر جاتے ہی سب کچھ بھول گئے تو یہ کوئی توسل نہیں ہے، یہ کوئی تمسک نہیں ہے، یہ کوئی رشتہ نہیں ہے۔ کسی کی ماں باپ میں سے کسی کی موت ہو جائے، کسی بھائی کی ہو جائے، تو صرف جنازے پہ نہیں گریا کرتا، اسے بستر پہ بھی وہ باتیں رلاتی ہیں۔ وہ کسی کی خوشی دیکھے تب بھی اس کو وہی غم رلاتا ہے۔ تو اگر آپ کا بھی ان سے ایسا رشتہ ہے تو یقیناً پھر آپ شیعان اہل بیت میں سچے عملی فکری قلبی شیعہ ہیں، اور اگر صرف ٹریڈیشنلی مجلس میں آئے ہیں، اسے نبھا کے چلے گئے اور اس کے بعد بھول گیا کہ یہ ایام کون سے ہیں اور اس شب کی مصیبت کیا ہے، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے ایسے شیعوں کا، اور پھر بھی وہ امید رکھیں کہ ہمیں اجر ملے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک جمعہ شیر ہے جو لائی نہیں جا سکتی۔ درود پڑھیے محمد والے۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل۔ اچھا، ہم پہ بہت گفتگو ہوتی ہے مکتب تشیع میں ایام فاطمہ کی نسبت سے کہ ہم بیان کرتے ہیں، اور پھر جب ہم بیان کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے کہ ہم کافر ہیں۔ 14 صدیوں سے ہمارے لوگ قتل کیے جا رہے ہیں، ہم کتنے لاکھوں کی تعداد میں قتل ہو چکے ہیں صرف مصائب آل محمد، مصائب سیدہ کے بیان کرنے پر۔ جبکہ یہ مصائب ہم جتنے بھی بیان کر رہے ہیں، ہمارے پاس ریکارڈز ہیں، ہم سارے کے سارے مصائب اپنی کتابوں سے نہیں، برادران اہل سنت کی کتابوں سے بیان کر رہے ہیں۔ ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم لاؤڈلی سنا رہے ہیں کہ اس کتاب میں یہ لکھا ہے، صحیح مسلم میں یہ لکھا ہے، صحیح بخاری میں یہ لکھا ہے، صحیح ستہ میں یہ لکھا ہے، مسند احمد حنبل میں یہ لکھا ہے، ان کی فلاں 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 معتبر کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے، فلاں فلاں تاریخ میں یہ لکھا ہے۔ ہم کیا کر رہے ہیں؟ تو بیان کر رہے ہیں، لیکن ہم بیان کر دیں تو ہم واجب القتل ہو جاتے ہیں۔ لیکن جن اساتذہ علم نے ان کو لکھا، اور وہ چاہے کسی مسلک کے تھے، ہم ان کے آج بھی مشکور ہیں کہ انہوں نے آج کے زمانے سے بہتر کردار ادا کیا کہ کم سے کم حق کو پہنچانے کے لیے محفوظ تو کیا۔ آج ہمارے پاس وہ حقائق برادران اسلام کی کتابوں میں سے، ہماری کتابوں میں بہت کچھ ہے، تفصیلات ہیں، اگر ہم انہیں چھوڑ بھی دیں اور صرف وہ پڑھیں جو مکتب اہل سنت نے کوٹ کیا ہے، تو رونے کے لیے اور ماتمداری کے لیے وہی کافی۔ اور کہا جاتا ہے کہ بھی آپ نے یہ کہہ دیا، فلاں کا ظلم تشت زبان کر دیا، کتاب میں چھپا پڑا تھا۔ اب اللہ جانے کسی مکتب کے لوگ اپنے آپ کو عالم کیسے کہتے ہیں کہ جب کتاب کو کھولنا نہیں چاہتے، اور نہ اپنے مکتب کے سامعین تک ان حقائق کے کتاب کو پہنچانا چاہتے ہیں، تو نہ وہ خود عالم ہے نہ علم پھیلا رہے ہیں، وہ اپنی سوچ اور اپنی نفسانی آرزو کو تبلیغ کہہ رہے ہیں۔ پھر تبلیغ تو یہ کہ پیغمبر کے زمانے سے لے کر آگے اہل بیت کی زندگیوں کا زمانہ، اصحاب کی زندگی کا زمانہ، ان چیپٹرز کو کھولیں، بتائیں، اور حق و باطل کی تمیز کرنے میں لوگوں کی مدد کریں، رہنمائی کریں۔ مگر ہم انہی کتاب، ہماری عادت یہ نہیں ہے کہ ہم کتاب کو بند رکھیں۔ ہم اگر کہہ رہے ہیں ہم طالب علم ہیں، تو یقیناً ہم طالب علم ہیں، اور ہم دعویٰ نہیں کرتے کہ ہم عالم ہیں، مگر اگر یہ دعویٰ نہیں کرتے تو یہ ضرور دعویٰ رکھتے ہیں کہ ہم جاہل نہیں ہیں۔ ہم طالب علم ہیں اور ہم سیکھتے چلے جاتے ہیں۔ ہم نے اپنی کتابوں سے سیکھا، آپ کی کتابوں سے سیکھا، اور ہم نے چاہا کہ اہل نظر کے سامنے حقائق رکھ دیے جائیں تاکہ لوگ رہنمائی حاصل کریں۔ اس میں کوئی تعصب نہیں، کوئی فرقہ نہیں، فرقے آپ کے، کتابیں آپ کی، آپ کے فرقے کی کتاب ہم پڑھ رہے ہیں، اور آپ نے اسے
فرامشی کی قبر میں دفن کر رکھا ہے. آپ کے فرقے کی کتاب کو ہم زندہ کر رہے ہیں, ہمیں تو آپ کا یہ حق ہے کہ ہمارا شکریہ ادا کریں کہ ہماری کتاب جو ہم سے نہیں پڑھی گئی ہماری بینائی کو وہ چھپتی ہے, آپ نے ہمیں پڑھ کے سنا دی. تو میں وہیں سے یہ سارا کچھ پڑھ رہا ہوں, اور میں یہاں مناظرہ چونکہ نہیں کر رہا اس لیے میرے ساتھ کتابیں ہیں نہیں, لیکن اگر کسی کو, کسی بھی سننے والے کو ان چیزوں میں جو ہم بیان کرتے ہیں کہیں شک ہو تو ہم دکھا سکتے ہیں, ہمارے پاس وہ کتابوں کے ذخائر, ان کے ریفرنسز موجود ہیں. درود پڑھیے محمد والے. اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرج. تو اب 1400 سال سے آپ قتل ہو رہے ہیں, آپ کی ذمہ داری کیا ہے کہ حقائق کو چھپاتے چلے جائیں؟ اب اس عہد میں آپ کی ذمہ داری ہے کہ جو حقائق چھپے ہوئے جو عامت الناس نہیں جانتے اور قتل کرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں, آپ انہیں ایک لمحہ ٹھہرا کے وہ حقائق سنا دیں. تو رواداری یہ نہیں ہے کہ آپ حقائق کو چھپائیں, رواداری یہ ہے کہ ان کی لکھی ہوئی باتیں انہیں سنائیں تاکہ حقیقت شناسی ہو جائے. اور باقی ہے کہ آپ اپنے کمنٹس نہ دیں کہ معصوم سے بھی کسی نے پوچھا کہ جب ہم جاتے ہیں اور آپ کے آدھا میں جاتے ہیں اور آپ کے بڑے بڑے آدھا کا تذکرہ ہوتا ہے تو کیا پالیسی ہونی چاہیے؟ حضرت نے فرمایا کہ صرف ان کا کردار بیان کرو, اپنی طرف سے کچھ نہ کرو. اگر کوئی صاحب ظرف اور صاحب ضمیر ہوا تو کردار سن کے سمجھ جائے گا کہ ظالم کون ہے, باطل کون ہے اور حق پر کون ہے. پر محمد والے محمد بلند تر صلوات. مشلول ہو جائے, ضمیر نے نیند کی گولی کھا لی ہے تو پھر وہاں کوئی بات اثر نہیں کرتی. معاذہ وہی اثر کرتا ہے, تاریخ وہی اثر کرتی ہے, حتیٰ قرآن کی آیت وہی اثر کرتی ہے جہاں ضمیر زندہ ہو, اور جہاں وصول کرنے کے لیے سماعت کو اور بصارت کو کشادہ رکھا جائے. تو یہاں پہ بھی یہی صورتحال ہے, بی بی کا ذکر سب سے اہم ذکر, اور اسی پر مسئلہ پیدا کیا جاتا ہے کہ بیان مت کیجیے کیونکہ کچھ محبوب شخصیات زد میں آتی ہیں. بھائی ہم ان کے تقدس کو نہیں چھیڑ رہے, آپ کے نزدیک وہ تو مقدس ہیں, ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ انہیں مقدس مت سمجھیں, لیکن ہم صرف ان کا کردار بتا رہے ہیں. دیکھیے لوگ اس کے لیے مراجع کا فتویٰ لے آتے ہیں کہ جی مراجع نے فرمایا ہے کہ کسی کے مقدسات پر بات مت کریں, تو یہ فتویٰ پیش تو کرتے ہیں لوگ لیکن فتوے کی روح کو نہیں سمجھتے. مراجع نے صرف یہ کہا ہے کہ اگر وہ دل آزاری کر رہی ہے بات تو ان غیروں کے سامنے جن کے وہ مقدس ہیں ان کے سامنے اس بات کو مت کیجیے تاکہ اخلاقی حدیں قائم رہیں. بڑ دشمنان اہل بیت پہ لانا, یہ کہیں نہیں کہا کہ اپنے نظریات بدل لیجیے. اب میں آپ کو مثالیں دوں, بہت سے اپنے آپ کو روشن فکر سمجھنے والے آج گھروں میں کہہ رہے نہیں بھائی یہ چیپٹر ڈسکس نہیں کیجیے, یہ پہلے نے کیا کیا دوسرے نے کیا کیا. یعنی پوری دنیا میں بہت زیادہ جراثیم پھیلے ہوئے اور کچھ لوگ پھیلا رہے ہیں, عوام و قبا میں رہ کے کچھ لوگ ایسی گفتگویں اور ایسی تحریکیں چڑھائے ہوئے ہیں کہ جس سے ہماری نسل نو کو کنفیوز کر کے رکھ دیا گیا. اب میں مثال دیتا ہوں کہ آپ کے قلب میں اور آپ کی ذاتی تربیت گاہ میں جو آپ کا گھر ہے وہاں اس تذکرے کو کیسے ہونا چاہیے, اور جہاں کسی کا دل بیزار ہوتا ہے وہاں اس تذکرے کو چھپانا کیسے چاہیے. اب یہاں سے سمجھ نہ آئے تو اب آپ اس مثال سے سمجھ لیجیے, آپ کہاں رہ رہے ہیں؟ ویسٹ میں رہ رہے ہیں. یہاں لوگ عیسیٰ کو, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے رسول ہیں, اور ہمارا تو محمد رسول اللہ پڑھنا قبول نہیں جب تک عیسیٰ کی رسالت پر ایمان نہ ہو. ہم تو ان کا بدرجہ آدم احترام کرتے ہیں, ان کو اللہ کا رسول مانتے ہیں, ان کے فرامین پہ غور کرتے ہیں, ان کی سیرت اور زندگی سے سیکھتے ہیں کچھ نہ کچھ. مگر ہم اس ویسٹرن کلچر میں رہ رہے ہیں,
ہمارے نزدیک وہ اللہ کے بندے ہیں، انی عبداللہ واتانی الکتاب وجعلنی نبیا، قرآن کی آیت نے کہا کہ عیسیٰ کو یہ مانو، سبحان اللہ، تین چیزیں مان لو عیسیٰ کے بارے میں، جو اللہ کا بندہ ہے، آتانی الکتاب اس کے پاس اللہ کی دی ہوئی کتاب ہے، اور اللہ نے اسے نبی بنایا۔ جناب عیسیٰ اپنی زبان سے کہہ رہے ہیں میں اللہ کا بندہ ہوں، تو جس نبی نے پہلا جملہ یہ کہا ہو کہ میں اللہ کا بیٹا نہیں اللہ کا بندہ ہوں، اتنی بڑی تحریف اور ظلم ہوا تاریخ میں کہ انسانوں نے آج اتنا عقیدہ بدل لیا، تو کہاں حقائق تھے اور ان کا کیا رنگ کر دیا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ تاریخ انسانی، لوگوں کا سلوک انبیاء کے ساتھ، ان کی تعلیمات کے ساتھ، آنے والی کتابوں کی آیتوں کے ساتھ کیا سلوک ہے لوگوں، آپ اس کو ذرا نگاہ میں رکھیں، تحریف ہر جگہ پہ ہوئی۔ اچھا عیسیٰ علیہ السلام کے ہم ملک میں رہتے ہیں، یعنی اس ملک میں رہتے ہیں جہاں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانا جاتا ہے، ہم اللہ کا نبی مانتے ہیں، اللہ کا بندہ مانتے ہیں، ہم اللہ کو لم یلد ولم یولد مانتے ہیں، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے نہ اس کا کوئی بیٹا ہو سکتا ہے۔ بے شک اللہ کے بیٹے ہوتے تو بیٹے بھی اللہ ہوتے، سارے بیٹے اللہ ہوتے، بے شک، کیا بات، اور اللہ کا کوئی والدین ہوتے تو اللہ سے افضل تو وہ ہوتے، پھر ان کی پرستش کرنا پڑتا۔ اللہ نے اپنی ایک شان رکھی کہ میں ان چیزوں سے مبرہ ہوں، بے شک، لم یلد ہوں ولم یولد، بس میں ہوں، یکتا ہوں، احد ہوں، فرد ہوں، وتر ہوں، بس مجھے مانو، میں تمہارا پروردگار ہوں، وہ ان چیزوں سے پاک ہے۔ برکر کچھ لوگوں کو اور طریقہ روحانی ترقی کا نہ ملا، انہوں نے کہا نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے فضائل کو سمجھ نہ پائے تو کہا کہ اللہ کے بیٹے ہیں، یا کچھ نے کہا کہ اللہ خود ہی ہیں، ٹرائنگل میں تثلیث میں تیسرے فرد ہیں ٹرائنگل میں، اور کچھ کم وقت ادھر ادھر بھی ایسے نظر آ رہے ہیں، اسلام رکھنے کے باوجود وہ مولا کے فضائل کو جب سمجھ نہیں پاتے تو کہتے ہیں بس یہی اللہ ہے۔ تو برا ہم ایسی سوچ سے نہ وہاں متفق ہیں نہ یہاں متفق ہیں، ہم لم یلد ولم یولد اللہ کو مانتے ہیں، اور اس علی کو مانتے ہیں کہ جس کو مظہر پروردگار کہا جاتا ہے، وہ نہ ہو تو وہ پہچانا نہ۔ اگر علی ہی نعوذ باللہ خود اللہ ہوتے تو علی کو فضائل کون دیتا؟ تو اللہ موجود ہے جس نے کائنات میں سب کو پیچھے رکھ کے پیغمبر کے بعد دوسرے درجہ پہ جو فضائل دیے تو علی ابن ابی طالب کو دیے، اس لیے ہمیں اس کی ذات پہ فخر ہے، ہم اس کے سجدہ گزار ہیں کہ ایسا پروردگار ہے کہ جس کو علی مرتضی کہ فضائل نظر آئے اور اس نے کائنات میں ان فضائل کو پیغمبر کی زبان سے اور قرآن میں آیات کی زبان سے بیان کرنا۔ فضائل دینے والا ہے تو صاحب فضیلت ہے۔ کوئی کہے جی اللہ کے فضائل سنائیے، تو اللہ کی صفات ہوتی ہیں فضائل نہیں، وہ تو خالق کے فضائل ہیں، ہاں جس کو وہ دے وہ صاحب فضیلت ہو۔ تو اگر میں اکیلا اس ہال میں کھڑا ہوں تو میری کیا فضیلت ہے؟ نہ کوئی سلام کرنے والا، نہ سلام سننے والا، نہ کوئی اپنی نشست پیش کرنے والا، نہ کوئی مجھ سے چھیننے والا۔ لیکن اگر چار بندے، دو بندے یا ایک بندہ بھی کم از کم ادھر ادھر ہے تو پتا چلے گا کہ میں کس رینکنگ میں ہوں۔ یعنی یہ ایک عام بندہ اپنی عزت اور فضیلت کے حوالے سے دیکھتا ہے کہ کوئی ہوگا تو فضیلت دے گا، کوئی ہوگا تو عزت دے گا، محمد والے محمد کو یا علی کو، مولا کائنات کو اللہ کہنے والوں کو یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ کا انکار کر دیں گے تو مولا کو فضائل دینے والا کون رہے گا اور مولا کے فضائل سمجھانے والا کون رہے گا۔ تو حضور اب میں بات کچھ اور کر رہا تھا کہ ہم اللہ کا بندہ مانتے ہیں جناب عیسیٰ کو، وہ اللہ کا بیٹا، اب آپ ملتے ہیں ان سے روزانہ میں سوسائٹی میں، تو کیا آپ یہ کرتے ہیں کہ جب وہ کہہ رہے ہو کہ ہی از سن آف گاڈ تو آپ منہ پہ ان کو برا کہنا شروع کرتے ہیں؟
کیا کیا پروٹوکول کیا ہوتا ہے آپ کا؟ آپ تقیہ کے سبب ان کے مزاج کو ٹھیس لگنے سے بچانے کے سبب، ان کے خیالات کی قدر محفوظ رکھنے کے سبب خاموش رہتے ہیں، مگر دل میں گونج کے ساتھ آپ کے دل میں آواز آتی ہے کہ نہیں وہ تو اللہ کے بندے. ایسا ایک کافر، آپ ہندوؤں کے معاشرے میں چلے جائیے، یہاں بھی ہیں وہاں بھی، انڈیا میں چلے جائیے یا یہاں، اب تو ہر جگہ پہ ہیں ماشاء اللہ، ضرور پڑھیے اللہ رہے ہیں. کوئی بت اور خدا میں فرق یہ ہے کہ خدا اور خدا والا بکتا نہیں. بک جاتا ہے بت والا بھی بک سکتا ہے. پر محمد والے محمد بلند تر صلوات. اچھا آپ جاتے ہیں ان کے سامنے، وہ پوجا کر رہے ہیں، آپ کیا کریں گے؟ آپ بے حرمتی کریں گے؟ نہیں، چونکہ وہ پجاری ہیں آپ پجاری نہ بنیے. آپ احترام میں خاموش کھڑے، یہ جو آپ کی خاموشی ہے یہ اللہ کے نزدیک عبادت کا مقام رکھتی ہے. اگر آپ بھی ان کے سامنے اسی طرح ماتھا ٹیک دیں گے تو اس دن آپ مومن نہیں رہے، آپ مشرک بن گئے. یہ جو آپ کی خاموشی ہے، خاموشی میں دو پہلو ہیں، کہ آپ مانتے کچھ اور ہیں لیکن احترام انسانیت کے سبب خاموش کھڑے. اسی طرح جب آپ کسی کے باطل رہبر و پیشوا کا تذکرہ ہو رہا ہو تو آپ کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ بھی ٹیلی ویژن پر آ کے ان کے فضائل پڑھنا شروع کر دیں یا ان کا تذکرہ آئے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ جائے. آپ کا کام یہ ہے سامنے، ایک سکھ کے سامنے ہے، ایک نان مسلم کے سامنے، ایک کرسچن کے سامنے، آپ احترام انسانیت کے سبب خاموش کھڑے. وہ کچھ بھی مان رہا ہے اسے مانتا جائے، لیکن آپ کا دل آواز دے رہا ہے کہ نہیں ایسا نہیں. آپ گھر آتے ہیں اور آپ چیک کرتے ہیں کہ آپ کے کہیں بیوی بچوں کا ایمان بھی آج کے دن میں جس طرح آپ کا ایمان رسک پہ تھا کہیں مخلوط تو نہیں ہو چکا. آپ پیوریفائی کرتے ہیں، آپ بتاتے ہیں کہ بھائی لوگ یہ بھی مانتے ہیں، لوگ وہ بھی مانتے ہیں، ہمارے دوستوں میں ہر مذہب کے لوگ ہیں، دیکھیے ان کا احترام ہم اس لیے کرتے ہیں کہ تعلقات، معاشرتی تعلقات کو ٹھیس نہ پہنچے، لیکن ہم عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے، اللہ نہیں مانتے، ہم عیسیٰ کو اللہ کا بندہ مانتے ہیں، اللہ کا نبی مانتے ہیں. ہم بت کو خدا نہیں مانتے. بتوں کی پرستش ہمارے لیے شرک کا مقام رکھتی ہے، لیکن ہم خاموش اس لیے رہتے ہیں کہ ان کے دلوں کو ٹھیس نہ پہنچے. بس اسی طرح یہاں بھی مسلمانوں کے اندر بھی کچھ بت ہیں، لہذا ان بتوں کو بتوں کے سامنے ہم کبھی کچھ نہیں کہتے، لیکن ہم اپنے گھر میں، اپنی تربیت گاہوں میں، اپنی فکر گاہوں میں، اپنی خلوتوں میں، اپنے عقیدہ کو دہرانے میں ان ظالموں کو پہچان پہچان کے آل محمد کے سامنے بیان کرتے ہیں، اللہ کے سامنے بیان کرتے ہیں کہ بارے رہا میں اس ظالم سے بیزار ہوں اور محمد والے محمد کے ساتھ ہوں، میں ان کے دشمن کے ساتھ نہیں. زیارتیں معصومین کی کئی زیارتوں میں یہ لفظ ہیں، لیکن خاص طور پر زیارت اربعین میں تین بار دہراتے ہیں، ما آقا ما آقا ما آقا لا معاذ وقا، یعنی ایک جملہ ہے ما آقا لا معاذ وقا، کہ میں آپ کے ساتھ ہوں مولا، آپ کے دشمن کے ساتھ نہیں. یہ ہے آپ کا عقیدہ، اور اس عقیدہ کو بائی نیم آپ نے اپنی اولاد کو معرفت کروانی ہے. مگر یہ تہذیب کا حصہ ہے کہ انہیں یہ بھی سمجھانا ہے کہ پروٹوکول آف لائف کیا ہونا چاہیے. کسی کے بت کو اس کے سامنے برا مت کہیے، ضرور پڑھ لیجیے محمد والے اللہم صلی علی محمد والے محمد. اچھا ہمیں آخری بات کر کے رب سے مصائب حاصل کرو. ہم کہاں، یعنی ہم پہ مکتب تشیع پہ یہ الزام رکھا جاتا ہے کہ یہ لوگ تفرقہ پھیلاتے ہیں، فلاں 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 ان کے لیے یہ رائے اچھی نہیں رکھتے.
اے ہم تو حقیقت بتاتے ہیں، وہ رائے ہماری نہیں ہے، وہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، ہم واقعہ بتا رہے ہیں کہ فلاں نے فلاں کا چھینا، فلاں نے فلاں شخصیت پر دروازہ گرایا، اور جس پر دروازہ گرا اس کے لیے رسول کیا کہہ گئے تھے، اور دروازہ گرانے والوں کی اپنی ذمہ داری کیا تھی، یہ واقعہ ہے۔ آپ کو کچھ نہیں ہوتا رسول کی بیٹی کا قرض سن کر تو آپ کا مقدر، ہمیں اپنا آپ بھی بھول جاتا ہے، ہم ماتم میں مصروف ہو جاتے ہیں، یہ ہمارا ایمان، لیکن واقعہ ہم نے نہیں گھڑا، واقعہ وہاں لکھا ہے، اور ایک جگہ پہ نہیں، کئی مقامات پہ لکھا ہے، اس لیے ہم بیان کر رہے ہیں آپ کی کتابوں میں۔ یہ برادران اسلام سے گفتگو، اور آپ بھی اسی انداز میں گفتگو کریں، کوئی بات اس موضوع پہ کرتا ہے کہ آپ کی کتابوں میں ہم تو بیان کر رہے ہیں، نتیجہ نکالنا تو آپ کی ذمہ داری ہے، ہم کوئی تبصرے کے بغیر بیان کر رہے ہیں کیا ہوا، وہ ظالم تھے یا عادل تھے، یہ آپ کو واقعہ سمجھنے کے بعد خود طے کرنا ہے، تاکہ آپ کا پتہ چل جائے کہ آپ حق پر ہیں یا باطل پر ہیں، آپ حق کے مددگار ہیں، ناصر ہیں، یا باطل کے سپاہی۔ ہمیں کہا جاتا ہے کہ ہم رواداری نہیں کرتے، حضور یہ باتیں میں بڑی اہم ایام فاطمہ میں سمجھتا ہوں کہ ذمہ داری میں سینکڑ سے تھوڑا آپ کو بیان کروں، اور وہ یہ کہ ہم رواداری میں کہیں ساری قوموں سے آگے ہیں، میں یہاں سے اعلان کر رہا ہوں اور دلیل کے ساتھ بات کروں گا، ہر قوم سے آگے ہیں ہم رواداری میں، مکتب آل محمد کے لوگ۔ میں پسند نہیں کرتا ایسے لوگوں کو جو بائی نیم لاؤڈ سپیکرز لگا کے کسی کا نام نہیں لے کے اسے چھیڑے، یہ تہذیب کے خلاف ہے، تہذیب اہل بیت بھی اجازت نہیں دیتے، لیکن اپنی صفوں میں ان حقائق پہ پردہ مت ڈالنا، پردہ مت ڈالا رہنے دیجئے یا مت ڈالیے، آپ کی خاموشی پردہ ڈالنے کے برابر، آپ نے اپنی اولاد کو نہیں بتایا، آپ نے پردہ ڈال دیا، اب آپ قبر میں جناب سیدہ کی شفاعت کی امید نہیں رکھ سکتے۔ اچھا ہم روادار ہیں، میں اس جملے کی طرف ہوں، کیسے؟ بھائی ہم نے صرف کسی کے ظلم کو بیان کیا کہ اس نے فلاں فلاں شخصیت پر، آپ کے مقدسوں نے اللہ اور رسول کے بنائے ہوئے مقدسات پہ یہ ظلم کیا، اور ہمارے بیان کرنے پہ آپ نے ہمیں رافضی کہا، آپ نے ہمیں کافر کہا، آپ نے ہمیں جو کچھ آپ کی زبان میں آیا آپ نے کہہ دیا، ہم نے سن لیا۔ اللہ نے دیکھا کہ بندہ پریشان نہ ہو، اس نے کہا کہ اگر رافضی کہتے ہیں، رافضی کہتے ہیں جو چھوڑ جائے، تو تم کیوں گھبراتے ہو؟ فرعون نے بھی جب انہوں نے رب موسیٰ و ہارون کا کلمہ پڑھ لیا تھا ساحروں نے، تو فرعون نے بھی ان سے یہی کہا تھا کہ حل انتم رافضون، کیا تم رافضی ہو کہ تم مجھے چھوڑ گئے؟ تو یہ سب سے پہلی آواز فرعونیوں کی طرف سے آئی تھی، فرعون کی طرف سے آئی تھی، کہ جو کسی فرعون کو چھوڑ جائے اس کے چمچے اسے رافضی کریں گے۔ تو اللہ نے کہا یاد کر لو، کوئی نہیں تم نے چھوڑا، تم نے انہوں نے اس فرعون کو چھوڑا تھا، تم نے اپنے اپنے عہد کے فرعون کو چھوڑا ہے، کوئی تمہیں اس کا ماننے والا رافضی کہتے تو گھبرانا نہیں، جو اس وقت حق پر تھے انہی کو رافضی کہا گیا تھا، ہمارے لیے یہی کافی کہ جب حق پر کوئی ہوتا ہے تو فرعون کا لشکر اسے رافضی کہتا ہے۔ آپ کافر ہیں، اللہ نے کہا میں خود کافر ہوں، جس طرح کا یہ تمہیں کافر کہتے ہیں۔ وَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، آیت الکرسی میں اللہ نے کہا کہ جو بھی طاغوت کا کافر ہوگا اور طاغوتی اسے کافر کہیں گے وہ نہ گھبرائے، وہی تو ہے کہ جس پر اللہ کا کہ جس کا اللہ پر حقیقی ایمان ہے۔ یہ اقبال نے کہا نا، کافروں کے ہم کافر، کافر خدا ہمارا، تو جو جس کو نہ مانے وہ اس کا کافر، اللہ ان کے بتوں کو نہیں مانتا، اللہ ان کے بتوں کا کافر، اللہ جس جس طاغوتی حاکم کو نہیں مانتا اللہ اس کا کافر۔ تو بھائی اس معانی میں اگر کافر کی صحیح معانی میں جائیں تو الحمدللہ کہ ہم طاغوت کے کافر ہیں، اور ہم وہی کافر ہیں جو ابو طالب کافر تھے۔
رواداری نہیں کرتے, فلاں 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 کا ذکر کر دیتے. بھائی آپ نے ان کے ذکر کو, حقائق کو بیان کرنے پہ ہمیں کافر کہہ دیا. ٹھیک ہے, ہماری رواداری دیکھیے. جناب ابو طالب جیسی ہستی کو آپ کافر لکھتے ہیں, بچوں کو سکولوں میں پڑھا, کتابوں میں لکھ دیتے ہیں آپ کے کافر. جناب عبداللہ رسول کے والد کو آپ کافر کہتے ہیں, والدین رسول کو آپ کافر کہتے ہیں, حضرت عبد المطلب کو آپ کافر کہتے ہیں. آپ کا کیا ہے؟ جو صحابی آل محمد کا مددگار ہو جائے آپ کو اسے کافر کہتے ہیں؟ آپ کہاں صحابہ کے؟ ایز اے ٹوٹل دیکھا جائے تو آپ صحابہ کے تو مددگار ہیں ہی نہیں. اگر رسول کا صحابی مانتے تو ہر صحابی کا احترام کرتے. ہمیں تو یہ پتا چلتا ہے کہ دو تین بادشاہ ایسے گزرے ہیں آپ کے کہ جو ان کا صحابی نہ ہو اس کو آپ صحابی رسول بھی نہیں مانتے. مالک بن زبیر رسول اللہ کا محبوب ترین صحابی, علی ابن ابی طالب کا قریبی ترین دوست, اور اس نے ذرا سے انکار کیا اور کہانی بنا کے زکات والی جا کے انہیں شہید کیا گیا, دھاوا بولا گیا, حتیٰ ان کے سر اقدس کو کاٹ کے آگ میں جلایا گیا, چولہا بنایا گیا, ان کی اہلیہ سے زنا کیا گیا, خالد بن ولید نے کیا. اب اس کا نام مجھے لینا پڑا ہے, اور وہ سیف اللہ ہے. یہ کون تھے؟ آپ کہتے ہیں نا کہ آپ صحابہ کے طرفدار ہیں, تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ صحابی تھے. آپ نے صحابی, اس صحابی کو اس کی صحابیت سمیت کافر سمجھا, تبھی کچھ لوگوں نے انہیں قتل بھی کیا, اور آج تک آپ بھی ان سے نفرت کر رہے ہیں. کیوں؟ کیا انہوں نے صحابیت رسول میں کوئی کمی کی تھی؟ نہیں, انہوں نے جن کے آپ صحابی ہیں ان کے ساتھ وفا نہیں کی تھی. انہوں نے آل محمد کا ساتھ دے دیا, صحابی رسول تھے, آپ نے انہیں کل بھی کافر کہا, آج تک کہہ رہے ہیں. عامر بن واسلہ آخری صحابی, درود پڑھیے محمد والے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. خیر ان کا, ان کی کنیت. آخری صحابی تھے مراد, 110 سال کی عمر میں وفات پائی, 110 ہجری میں سوری. تو جتنے صحابی تھے 110 ہجری سے پہلے وفات پا چکے تھے, تو تاریخ میں انہیں خاتم الصحابہ بھی کہا جاتا ہے, کہ ان کے بعد کوئی صحابی ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا. یہ آخری صحابی جو زندہ رہے, اور آپ ان کی کتابیں اٹھائیے, مسند اٹھائیے, دوسری کتابیں, طبقات, یہ جتنی کتابیں وہاں, یہ کیا لکھتے ہیں ان کی سیرت کے حوالے سے. بعد کے نزدیک 100 ہجری میں وفات ہوئی, اور بعد کے نزدیک 110 ہجری. وہ لکھتے ہیں کہ یہ رافضی تھے, علی کے شیعہ تھے, اور میں خود اس تحریر کو پڑھ رہا تھا, اس میں لکھا ہوا تھا کہ ان پر جو کفر کے فتوے لگے کہ رافضی تھے, شیعہ علی تھے, تو وجوہات میں وجہ یہ بھی ہے کہ یہ رجت کو مانتے تھے. تو جو علی کا ساتھی ہو جائے, صحابی رسول کا ہو مگر ساتھ علی کا دے دے, تو آپ تو اس کو اپنے یہاں کی صحابہ کی محفل سے نکال دیتے ہیں, آپ ان کا احترام نہیں کرتے. آپ کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ رواداری کرتے؟ آپ علی کا ساتھ دینے والے صحابیوں کو کافر اور رافضی کہیں اپنی زبان میں, آپ مالک بن نویرہ کو, آپ رسول اللہ کے والدین کو, آپ امیر المومنین کے بابا حضرت ابو طالب جیسی مطہر و مقدس ذات کو, مربی رسول کو, محسن رسالت کو آپ کافر کہیں, اور ہم اٹھ کر نہ کہیں کہ کافر کہنے والے کافر ہیں, تو رواداری ہماری مضبوط ہے یا آپ کی مضبوط ہے؟ یہ فیصلہ آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں. آپ کے کسی قریبی کو تھوڑا سا بیان کر دیا جائے اس کے کردار کو, تو آپ شیعہ کو کافر کہنے لگتے ہیں, جبکہ شیعہ تو سب کچھ برداشت کر کے اسی معاشرے میں زندہ رہنے کا اسلوب پہلے سے جانتے ہیں. تو رواداری اگر ہے, لفظ یہ آتا ہے آپ کو, تو دونوں طرف سے ہونی چاہیے. آپ جناب قانون بنائیں, جناب ابو طالب کو کتابوں میں کافر لکھنا بند کر دیں,
ہم اس کے صدقے میں کئیوں کا ذکر بند کر دیں. کئی ظالموں کا ذکر اس کے صدقے, اور یہ آپ کبھی کر نہیں سکتے کیونکہ آپ کا دین ہی عداوت بنی ہاشم سے شروع ہوا. بے شک بے شک, آپ نہیں کر سکتے, پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے مگر ہم نے آپ کو ابھی تک کافر نہیں کہا, حالانکہ آپ کافروں سے بدترین کام کر رہے ہیں. آپ ہمیں کافر کہہ رہے ہیں, ہم تو اس لیے پریشان ہیں, جن کو نہیں مان رہے ہم ان کے کفر پر. ہمیں کسی کا مسلمان و مومن ہونا ثابت ہو جائے تو ہم تو فوراً اسے علیہ السلام رضوان اللہ علیہ کرتے ہیں. بھئی ہمارے لیے کوئی ثابت نہیں ہو رہا, یہی مجبوری ہے کہ ہم کسی کو نہیں مان رہے. آپ تو ان کے نہ ماننے والے کو کافر کہہ رہے ہیں, لیکن آپ نے جناب ابو طالب کو کافر کہا, یہ ہمارا ظرف ہے کہ 1400 سال سے ہم برداشت کر رہے ہیں. آئمہ معصومین نے بھی برداشت کیا, کسی سے یہ نہیں کہا کہ تم آج سے کافر ہو گئے. ان کے سامنے بھی یہ بےہودگی کی گئی, یعنی آپ کیا بابا اجداد کو کافر مان گئے. اسی کے معصوم ہمیں پیغام دے رہے ہیں کہ رواداری سے رہنے کا انداز یہ ہونا چاہیے, تم کسی کو اپنی زبان سے کافر نہ کہو. ہم نے کسی کو آج تک ڈکلیئر نہیں کیا, کسی دیوار پہ نہیں لکھا کہ یہ فلاں کافر ہے. ہم اس لیے بھی نہیں لکھتے بے فکر ہیں کہ قرآن میں لکھا ہوا ہے فلاں فلاں کافر ہے, ہمیں کیا ضرورت ہے. حدیث اور قرآن خود بتا رہے ہیں کہ کون کافر ہے اور کون نہیں ہے. یہ شہزادی کونین کے دن ہیں, بی بی سے دلیل مانگی گئی جبکہ بی بی حجت ہیں, دلیل سے دلیل نہیں مانگی جاتی. فاطمہ خود جو فاطمہ کہتے ہیں وہی آخری حجت ہے. میں نے عرض کیا تھا آپ سے کہ اگر رسول کہہ دیں کہ یہ مکان میرا ہے, یہ زمین میری ہے, تو کیا آپ رسول اللہ سے کہیں گے کہ ہمیں کاغذ دکھائیے؟ آپ کہیں گے آپ کافر ہو جائیں گے, کیونکہ آپ نے عین حجت سے آگے دلیل مانگ لی. جس کے کہے پہ ہم دیکھا اللہ مانا, اس سے کاغذ مانگ رہے ہیں آپ کہ وہ اپنے دعویٰ کی دلیل پیش کرے. تو فاطمہ کون ہے؟ بس تم منی, اسی رسول کی رسالت کا ٹکڑا. تو جس نے فاطمہ سے دلیل مانگی گویا اس نے رسول اللہ سے دلیل مانگی. جس نے فاطمہ پہ اعتبار نہیں کیا, امیر المومنین نے دربار سقیفہ میں یہی کہا تھا کہ اگر اے خلیفہ وقت, اے حاکم وقت, اگر فاطمہ پہ کوئی بھی الزام لگے تم کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا میں دو گواہ لاؤں گا, دیکھوں گا دو گواہ ہیں اور کیا کہتے ہیں, اس کے مطابق فیصلہ کروں گا. اگر دو گواہ خلاف گواہی دیں تو سزا دوں گا, نہ دیں تو چھوڑ دوں گا. اس وقت امیر المومنین نے, لوگ سمجھتے ہیں کہ علی چپ رہے, نہیں, علی نے دربار میں میرے پاس دلائل موجود ہیں, ریٹن چیزیں موجود ہیں. امیر المومنین نے کمال شجاعت سے دربار میں کہا کہ اے فلاں حاکم, اگر تو یہ کرے گا کہ فاطمہ کو دو گواہوں کے سبب مجرم قرار دے گا تو تو اسی وقت کافر ہو جائے گا. وہ کافر ہو گیا تھا, مولا نے ایسے نہیں کہا, کنڈیشنل کہنے کا انداز تھا, مگر چونکہ اس کا عقیدہ وہ تھا تو ہو چکا ہے. اس لیے اس نے کہا وہ کیسے میں فاطمہ کے اگینسٹ اگر جرم فرد جرم عائد کر دوں تو میں کیسے کافر ہوتا ہوں؟ تو امیر المومنین نے یہی آیت پڑھی تھی کہ اللہ نے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا میں فاطمہ کی صداقت اور ہر رجس ہر عیب سے پاک ہونے کی گواہی دی, اور تو اللہ کی گواہی کو توڑ کے مخلوق کی گواہی سامنے لا رہا. تو جو اللہ کی گواہی کو ٹھکرا دے وہ کسی عہد میں اپنے آپ کو صاحب ایمان نہیں کہہ سکتا, وہ کافر ہی رہے گا. بات اور یہ حقائق ہے, ہم صرف حقائق پیش کر رہے ہیں. فیصلہ اہل زمین پر چھوڑ دیا جاتا ہے. بی بی کی مصیبت آج کی مجلس میں مختصر, وقت ختم ہو چکا ہے. بی بی کے فضائل میں بھی مسائل, آپ کی آنکھوں میں کئی بار آنسو آئے. جیسے ہی بی بی کا دربار میں جانا, امام زمان علیہ السلام دو مصیبتوں کو روتے ہوئے گئے, اور گئے نہیں ہیں, موجود ہیں, لیکن حضرت کے الفاظ موجود. امام صادق علیہ السلام نے بتایا کہ ہمارا بیٹا دو مصیبتوں پہ گریا کرتا اور زمانے میں کرتا رہے گا جب تک وہ ظہور نہیں فرمائے گا. ہمارا بیٹا دو مصیبتوں پہ روئے گا, ایک دادی کا دربار میں جھٹلایا جانا اور ایک پھوپھی کا زینب کا بازاروں سے گزرنا.
امام صادق علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ دیکھیے بی بی کا مقام کیا ہے، کیا روایتیں پڑھیے، جب قیامت میں معاشر کے میدان میں فاطمہ آئے گی کوئی اور آواز نہیں دے گا، رسول آواز نہیں دیں گے، اللہ خود آواز دے کے کہے گا اپنی آنکھوں کو جھکا لو اور اپنی آنکھیں جھکا لو، اس لیے کہ فاطمہ آ رہی میدان معاشر میں۔ جب یہ روایت امام صادق علیہ السلام بیان فرما رہے تھے، امام سے ایک صاحب نے پوچھا تھا کیا حضرت فاطمہ میدان معاشر میں حجاب کے ساتھ نہیں آئیں گی؟ جب حجاب کے ساتھ آئیں گی تو انبیاء سمیت سب کو حکم کیوں ہوگا کہ سر جھکا لو؟ امام رو پڑے، فرمایا کہ آئیں گی تو حجاب کے ساتھ، لیکن ہماری دادی کی کیفیت ایسی ہوگی کہ کوئی دیکھ نہیں سکے گا۔ اور بعض روایات، دوسری روایات سے یہاں وضاحت کرتا جاؤں، یہاں یہ روایت نہیں ہے مگر دوسری روایت میں ہے کہ ایک ہاتھ میں حسین کا خون آلود اللہ ہوگا، ایک ہاتھ شکستہ پسلیوں پر ہوگا، اور اس کیفیت میں فاطمہ آئیں گی، پروردگار کہے گا فاطمہ آج تیرا دن ہے، جو تو مانگے گی تو مانگ، کہے گی بارے لا میں اپنے بچوں کے قاتلوں کا انتقام چاہتی ہوں، تو انتقام لے، تیرا وعدہ ہے، تیرا نام ہے المنتقم، آج تو انتقام لے، میرا مقدمہ تیری بارگاہ میں ہے۔ اللہ فرمائے گا تو آغاز کیا چاہتی؟ فرمایا میں چاہتی ہوں کہ مجھے میرے دونوں بچوں کا قتل دکھا دے، یہ تمام معاشر کا مجمع آج دیکھے کہ فاطمہ کے بیٹوں کے ساتھ اس امت نے کیا کیا تھا۔ کہتے ہیں کہ اسی وقت ایک پردہ رونما ہوگا، زمانے وہاں آگے ٹھہر جائیں گے، ایک طرف حسن کے لگن میں ٹوٹے ہوئے جگر کے کٹتے ہوئے ٹکڑے سامنے آئیں گے، دوسری طرف حسین کی کٹتی ہوئی رگیں نظر آ رہی ہوں گی۔ فاطمہ گریہ فرمائے گی، اہل معاشر میں گریہ ہوگا، انبیاء گریہ کریں گے، تمام رسول عزادار ہوں گے، ملائکہ عزاداری کریں گے، پروردگار دیکھ رہا ہے، فرماتا ہے کہ فاطمہ آپ کیا چاہتی ہیں؟ فرمایا ان قاتلوں سے انتقام، اور میں اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گی جب تک میرے ان بیٹوں کو رونے والے ان کے محبوں میں سے ایک ایک مرد داخل جنت نہیں ہوتا۔ اللہ لعنت اللہ علیہ وسلم اللہ اس مجلس